बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 28 जनवरी 2026 की शाम को एक अलमनाक वाक़या होता है, और वो वाक़या है कि लाहौर के रश वाली जगह दाता दरबार और फिर भाटी गेट, उसके मुहल्लका एक गटर में मैन होल जो है जिसका खुला हुआ था, तामीर हो रही थी। एक खातून और उसकी बेटी, 9 माह की बेटी और 24-25 साला वो लड़की खातून जो हैं वो उसमें गिर जाती हैं। अच्छा, अब वहाँ लोग मौजूद हैं, काफ़ी बातें आप सुन चुके हैं, इस पे डिस्कस करना फ़ज़ूल है। क्या हुआ, कैसे हुआ? आज भी मैं टीवी पे देख रहा था कि उसके जो शौहर हैं मुर्तज़ा, उस बच्ची के, वो सुना रहे थे कि उन पे कैसे पुलिस ने तशद्दुद किया, और फिर उन्होंने एक दरख्वास्त भी पेश की कि उन्हें मुद्दई बनाया जाए। क्योंकि इस मुकदमे में जो मुद्दई हैं वो साजिद हैं, साजिद हसन जो हैं, वो जो खातून थी मुतवफ़िया, उनके वालिद हैं जी। उनकी तरफ से एफ़आईआर जो है वो 76/26 दर्ज होती है थाना भाटी गेट पे। पुलिस पे बेतहाशा इल्ज़ामात लगे नाज़रीन, जिसमें सबसे बड़ा इल्ज़ाम जो था वो एक एसएचओ और एसपी पे लगाया गया। और एसपी बिलाल जो हैं ये पहले, इससे पहले भी लाहौर में सर्व कर चुके हैं। मेरी इनसे एक मुलाकात भी है, लेकिन उस मुलाकात में मैं उनसे मुतासिर बिल्कुल नहीं हुआ था। उनकी बातें जो थीं उसमें नातजुर्बाकारी बहुत झलकती थी। और वो जिस तरह बातें करते थे, वो जिस तरह फ़ोन पे मैंने उन्हें बात करते देखा, उस पे मैंने एक व्लॉग भी किया था। मैंने नाम नहीं लिया था, लेकिन ये न नातजुर्बाकार पुलिस अफ़सरान जो लगा दिए जाते हैं, पूरे डिवीज़न पे लगा दिए जाते हैं, मतलब डीपीओ लगाया गया है जैसे किसी ज़िले में, और उनको तजुर्बा नहीं होता और वो मैनेज नहीं कर सकते हालात को। और यही हालात जो हैं, वो उन एसएचओ साहबान के हैं जो यंगस्टर हैं, जिनके पास तजुर्बे की कमी है, मौके की मुनासबत से वो फ़ैसला नहीं कर सकते। नाज़रीन, इस महकमे में होता कुछ यूँ है कि अगर किसी जूनियर से गलती होती है तो जो सीनियर है वो उसको कवर करता है। हमेशा हमने यही देखा। अगर सब इंस्पेक्टर या एएसआई से गलती होती है तो एसएचओ उसको कवर करता था। एसएचओ मशवरा दिया करता था कि इस तरह ना करें, इस तरह कर लें। लेकिन अब हालात ये हैं कि एसपी और एसएचओ जो हैं वो एएसपी, ये सब एक ही लेन में खड़े हुए हैं, और जो उन्हें एसएचओ बताएगा एसपी ने वही कुछ करना है, उसका अपना ज़हन नहीं होता। या वो अपने ज़हन से जो फैसला करेगा वो ऐसा करेगा, ब्लंडर होगा जैसे कि ये ब्लंडर उन्होंने मारा। और मैं इसकी बिल्कुल वो नहीं करूँगा। जो कुछ हुआ, अगर उन्होंने वाक़ई उस पे तशद्दुद किया, जो लगता है उसके जिस्म के निशानात मुर्तज़ा के, जो उस मुतवफ़िया का हस्बैंड है, उस पे उसे थाने ले जाया गया, तशद्दुद किया गया, उसकी वीडियो भी मिल गई, जो कि थाने में जाने की थी। हालाँकि होना तो ये चाहिए था कि उस खातून जो वहाँ बेचारी गटर में गिरी, उसकी तलाश की जाती, एसएचओ वहाँ रहता, एसपी वहाँ रहता, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, और वो पकड़ के ले गए क्योंकि किसी ने कह दिया कि ये इनके ताल्लुकात अच्छे नहीं थे, मियाँ बीवी के ताल्लुकात अच्छे नहीं थे, तो उस पे इल्ज़ाम ये था कि उसको यहाँ उसने धक्का दे के मार दिया, यानी अपनी बेटी और बीवी को धक्का दे के मार दिया। अब होता, अगर उसने करना होता तो बीवी को मारता, और बहुत से मौके थे जिन पे ऐसी कोई हरकतें कर सकता था। लेकिन यहाँ आके वो कैसे धक्का दे सकता है जहाँ हर तरफ सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, और ये इतनी नाअहली और नालायकी है पुलिस की, जिसमें सारे बनाए हुए अपने काम को, जो पुलिस वाले अच्छाई के काम करते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ कि पुलिस वाले अपनी जानें देते हैं, शहादतें पाते हैं, जराइम से लड़ते हैं, लेकिन कहीं न कहीं एक ब्लंडर ऐसा होता है इनसे, जो इनका जो सारा बनाया हुआ बयानिया होता है, वो सारा तबाह बर्बाद कर देता है, जिस तरह ये हुआ है। नाज़रीन, इसमें हुकूमत ने भी अपना पूरा किरदार अदा किया, ख़ास तौर पे जो वज़ीर इत्तलात हैं, अज़मा बुखारी साहिबा, उन्होंने भी कह दिया फेक खबर है, और उन्होंने भी कोई तस्दीक नहीं की। और इस तरह फिर वज़ीर आला साहिबा को बैठ के एक प्रेस टॉक में तमाम डिप्टी कमिश्नर, कमिश्नर, आईजी, सबको बैठ के उन्होंने लताड़ा। सबको डाँटा उन्होंने, और लाइव दिखाया गया ये पूरा प्रोग्राम कि जी देखें हम ब्यूरोक्रेसी के साथ क्या कर सकते हैं। खैर, मैं इस पे नहीं पड़ता। ठीक हुआ, इनके साथ होना भी चाहिए, क्योंकि उस जान की कोई कीमत नहीं है जो उस गटर में ज़ाय हुई। उस बेटी की, छोटी-सी बच्ची की, 9 माह की बच्ची की कीमत नहीं है। चाहे उसे करोड़ों रुपए आप दे दिए जाएँ, चाहे इज़हार ताज़ियत किया जाए, जो मर्ज़ी किया जाए, आप सस्पेंड कर दें, आप डिसमिस कर दें किसी को, कोई फ़र्क नहीं पड़ता जी। नाज़रीन, इस तमहीद का मकसद ये था कि 2-3 चीज़ें क्लियर करने वाली थीं, जो पुलिस की तरफ से हैं,
اب آپ دیکھ لیں کہ سب سے ماٹھا محکمہ پولیس ہی ہے جس کو استعمال بھی کیا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ پھر اس پہ عذاب بھی اسی پہ گرتا ہے۔ اس پریس کانفرنس جو تھی وزیر اعلیٰ صاحبہ کی، اس میں مجھے لگا کہ آج جناب کمشنر بھی گیا، آج ڈپٹی کمشنر بھی گیا، آج اسسٹنٹ کمشنر بھی گیا، ان کا توپوں کا رخ جو تھا وہ آئی جی کی طرف یا سی سی پی او کی طرف نہیں تھا جی۔ پورا توپوں کا رخ جو تھا وہ تھا جو کمشنر اور باقی لوگ جو ہیں واسا کے ڈی جی، جنہوں نے کہہ دیا کہ جی یہاں سے تو کوئی چیز گزر ہی نہیں سکتی، ان کے جھوٹ پہ کسی نے ان کو نہیں پکڑا۔ اور آخر میں جو ابھی فیصلہ ہوا، بیچارے وہ چھوٹے ملازمین جو نچلے طبقہ تھا، ان کے 5 لوگوں کو پھر گرفتار کر کے ان کا ریمانڈ بھی لے لیا گیا۔ میں دیکھ رہا تھا کہ جرم 322 کا پرچہ درج ہوا اور پھر 316 بھی لگا دیا گیا، اور اس طرح ان کی سزائیں کہ جی 316 میں مدعی بھی صلح نہیں کر سکتا۔ اچھا، 2 چیزیں اس میں ناظرین ڈسکس کرنے والی ہیں۔ ایک تو میں آلریڈی کر چکا ہوں کہ بیوروکریسی جو بڑی سٹرانگ ہے، انہوں نے گھیرا ڈال لی ہے، اور اب ساری کی ساری جو ہے وہ پولیس کے سر پہ رکھ دیا گیا ہے، کیونکہ پولیس نے تشدد کیا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ایس ایچ او کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اس میں کوئی شک نہیں کہ ایس پی کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ دونوں ایک ہی پلیٹ فارم پہ آ گئے، دونوں ایک ہی پیج پہ آ گئے۔ ایس پی نے بیٹھ کے یہ سارا کچھ کرایا، اگر تو انتہائی شرمناک ہے۔ ایس پی تو سمجھاتا ہے اپنے ایس ایچ اوز کو، نہیں یار آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، طریقے سے کوئی تفتیش ہوتی ہے، آپ نے اسے جوتے مارنے شروع کر دیے، لتر مار دیے آپ نے جیسے کہ کمر پہ نشان ہے، آپ کو کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے، آپ کا کیا کوئی کر سکتا ہے۔ اب بھی آپ کی جو رپورٹ بنی ہے، مجھے لگتا ہے اس میں ایس ایچ او گرفتار ہونا ہے، ایس پی نے پھر بچ جانا ہے کیونکہ وہ نوری ہے۔ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ایس پی کو کوئی کچھ نہیں کر سکتا کیونکہ وہ نوری ہے، جو ایس ایچ او ہے اس کا نقصان ہوگا۔ اب چیزیں جو ناظرین کلیئر کرنے والی ہیں کہ ایسے حالات و واقعات میں پولیس کے سامنے روز روز نئے تجربات ہو رہے ہوتے ہیں۔ پولیس کے سامنے ڈیلی کوئی نئی چیز سامنے ہوتی ہے، کبھی کٹی پھٹی لاش مل گئی، کبھی کچھ ہو گیا، کبھی گٹر میں کوئی گر گیا، کبھی کچھ ہو گیا، کبھی ڈکیتی ہو گئی، کبھی بلاسٹ ہو گیا، کبھی اور چیزیں ہیں، کہیں میاں بیوی لڑ پڑے جو اس کو بھی پولیس چھڑانے گئی ہوئی ہے۔ تو یہ سارے کام پولیس کرتی ہے اور ڈیلی نئے نئے تجربات ہو رہے ہوتے ہیں۔ لیکن یہ جو سب سے بڑا الزام پولیس پہ یہاں لگا ہے، وہ یہ لگا ہے کہ سفید کاغذات پہ سائن کرا لیے گئے۔ اب میں بڑا پریشان کہ جی اس سے سفید کاغذات پہ کیوں سائن کرائے گئے، اس سے پولیس کو کیا فائدہ ہونا تھا۔ یہ ساری خبریں چل رہی ہیں، ابھی میں ٹی وی پہ بھی دیکھ رہا تھا کہ جی ہم سے سفید کاغذات پہ سائن کرائے گئے، اور اس پہ جناب وہ کوئی پتہ نہیں ہم سے اقرار کرانا چاہ رہے تھے کہ جی واقعی اپنی بیوی کو مار دیا گیا۔ یہ خبریں یہ بھی چل رہی ہیں، لیکن اصل جو سفید کاغذات پہ سائن کیے گئے، جن کے بارے میں مجھے پتہ چلا ہے، میں نے پراپ کیا، پولیس ورکنگ میں جانتا ہوں الحمدللہ، مجھے پتہ ہے پولیس کی رجسٹر نمبر 1 سے لے کے 25 تک مجھے آج بھی یاد ہے کہ کیسے کیا جاتا ہے۔ ناظرین، ہوتا کچھ یوں ہے کہ جو ہی پوسٹ مارٹم کمپلیٹ ہوتا ہے، اب آپ تھوڑا سا میری بات سمجھنے کی کوشش کریں، اس کو یہ نہ سمجھیے گا کہ میں پولیس والوں کی حمایت کر رہا ہوں۔ جہاں جہاں جس نے غلط کیا اس کو اس کی سزا ملنی چاہیے، جس نے تشدد کیا اس کو اس کی سزا ملنی چاہیے، ایس پی نے کچھ کیا اسے اس کی سزا ملنی چاہیے، اگر کسی نے غلط سفید کاغذات پہ سائن کی اس کو بھی سزا ملنی چاہیے۔ لیکن یہاں ایسا میں آپ کو تھوڑا سا آپ کے علم میں اضافہ کر دوں کہ ہوتا کچھ یوں ہے۔ اب 5 کاغذات پہ سائن کرا گیا، جہاں تک مجھے پتا چلا ہے کہ 5 کاغذات پہ سائن کرا لیے گئے ان سے، جو ساجد ہیں، مدعی ہیں، اس متوفیہ کے وہ والد ہیں، اس کے بعد جو ان کیسر سہیل ہیں یہ ان کے بیٹے ہیں، یعنی وہ متوفیہ جو ہے اس کے بھائی ہیں، اور غلام مرتضیٰ ولد بشیر ان کے شوہر ہیں۔ یہ 3 لوگوں کے سائن کرائے گئے۔ اب ناظرین یہاں 2 جو سفید کاغذوں پہ بقول ان کے سائن کرائے گئے، اس پہ جو ہے وہ فرد شناخت مرتب ہوتی ہے۔ یہ قانون کا ایک لفظ ہے، فرد شناخت ہوتی ہے لاش کی۔ جب بھی کوئی ایسی لاش ملتی ہے، یہ کیونکہ بعد میں جب یہ کیس ٹرائل ہوتا ہے تو عدالت سوال کرتی ہے کہ کس نے شناخت کی یہ لاش۔ اب لاش جو شناخت کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں جی ایک کیسر سہیل جو اس کا متوفیہ کا سعدیہ کا بھائی ہے، اور اس کا شوہر اس کو شناخت کر رہے ہیں۔ 2 لاشیں تھیں، 2 فرد شناخت بن گئے۔ اب 5 پیپرز میں سے 2 پیپر تو کلیئر ہو گئے کہ جی اس پہ فرد شناخت بنائی گئی، اور اس پہ سائن جو ہیں میری اطلاع کے مطابق جہاں تک مجھے علم ہوا ہے
اس کے شوہر، متوفیہ کے شوہر اور اس کے بھائی کے ہیں۔ اچھا، پھر آ جاتا ہے جی جو باقی دو کاغذات ہیں، وہ ہے رسید وصولی نعش۔ اب اس پہ وہ جو ہیں لاش کو وصول کر رہے ہیں، یہ بھی ایک پولیس رولز کا حصہ ہے کہ جو ڈیڈ باڈی ہوتی ہے اس کو ورثاء کے حوالے کیا جاتا ہے اور اس پہ پھر ان سے سائن کیے جاتے ہیں، لیے جاتے ہیں۔ یعنی ایک باڈی سعدیہ کی ہوگی جو کہ ماں تھی، اور اس کی بیٹی جو ردا فاطمہ، ایک بچی، دو لاشیں جو ہیں وہ ان کے والد نے، یعنی سعدیہ کے والد نے وصول کی، ساجد نے جو مدعی بھی ہے، اور نانا بھی ہے ردا کا۔ اب اس پہ جو گواہان کے جو سائن ہیں، اس پہ وہ کیسر کے سائن ہیں، کیسر سہیل کے جو ساجد کا بیٹا ہے، اور مرتضیٰ کے سائن ہیں۔ اب 4 پیپرز تو ہو گئے جی آپ کے اس طرح کے کہ 2 ہو گئے رسید نعش ہو گئے اور جس پہ وصولی کی، اور 2 شناخت ہو گئے۔ اب جو 5واں پیپر ہے ناظرین، اس میں ہوتا کچھ یوں ہے کہ ایف آئی آر میں نے ایف آئی آر دیکھی ہے، اس میں 3 لوگ نامزد کیے گئے ہیں۔ یہ ایف آئی آر 29 تاریخ کو ہوتی ہے، تقریباً 3:45 پہ۔ وقوع جو ہے 28 تاریخ کو 7:45 پہ وقوع ہے۔ پھر یہ ڈیڈ باڈی ڈھونڈتے رہے، اور یہ بھی اس میں مدعی کہتے ہیں کہ انہیں ان کے بیٹے کیسر کو اطلاع دی مرتضیٰ نے کہ جی اس طرح اس کی بیوی اور بیٹی جو ہیں وہ گٹر میں گر گئے، اور اس میں انہوں نے پھر کہا کہ یہ نیگلیجنسی جو بتائی گئی، اصغر سندھو پروجیکٹ مینیجر، دانیال ولد فقیر محمد۔ اب یہاں جو مین پوائنٹ میں آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں، دانیال نام کا بندہ ہی کوئی نہیں ہے۔ اب جلدی میں پولیس نے لکھا، اسے جو پتا چلا، ظاہر ہے پولیس نے پتا کیا ہوگا یا کچھ لوگوں نے بتایا ہوگا کہ جی ایک دانیال بھی ہے اور یہ سیفٹی انچارج ہے وہاں کا، اس کا نام ہونا چاہیے۔ لیکن بعد میں پتا چلا کہ اس کا نام دانیال نہیں ہے، اس کا نام حنظلہ ہے۔ اب حنظلہ ولد فقیر محمد، وہاں نام کیا لکھا گیا ایف آئی آر میں؟ دانیال ولد فقیر محمد۔ تو اب اس کی تصحیح تو کرنی تھی نا جی۔ اور تیسرا آدمی جو ہے اس میں احمد نواز، سائٹ انچارج۔ شروع میں ایف آئی آر میں 3 لوگوں کے نام آتے ہیں۔ پہلا نام اصغر سندھو، دوسرا دانیال ولد فقیر محمد، تیسرا احمد نواز۔ اب 2 لوگوں کے نام بعد میں ایجاد کیے گئے، ایڈ کیے گئے، اس کا بھی تتمہ بیان لیا گیا ہوگا۔ تو یہ ناظرین جو 5واں پیپر تھا، اس کو تتمہ بیان بھی کہا جاتا ہے، سپلیمنٹری سٹیٹمنٹ بھی کہا جاتا ہے، کہ اس پہ مدعی سے لکھوایا جاتا ہے کہ جی مجھے پتا نہیں تھا، اس بندے کا اصل نام دانیال نہیں حنظلہ تھا، حنظلہ والفقیر محمد۔ تو آئندہ اس کو میری ایف آئی آر میں اس کو جو صحیح کیا جائے۔ اب ضمنی میں اس کاغذ کی بنیاد پر جس پہ انگوٹھا لگایا گیا ساجد حسن کا، وہ اس کا نام جو ہے دانیال کی بجائے حنظلہ لکھا جائے گا۔ تو 5 پیپرز ناظرین جو سائن کرایا گیا، جن کا بڑا رولا ہے، اور میں حیران تھا کہ بڑے بڑے یوٹیوبرز، اینکرز، میڈیا پہ سب لگے ہوئے ہیں کہ جی سفید کاغذات پہ سائن کرا لیے گئے، اور سائن کرانے کے بعد اب انہوں نے لکھ دیا کہ یہ جو قتل ہے یہ اس کے شوہر نے کیا، اور اقبال جرم ان سے کرایا جا رہا ہے، اور اس پہ تو اس کے سائن ہی نہیں ہیں۔ ان 5 پیپرز پہ اس کے ماموں کے بھی سائن ہیں، یعنی کیسر کے بھی سائن ہیں، مرتضیٰ کے بھی سائن ہیں، اور ساجد حسن جو مدعی ہے ان کے سائن ہیں۔ تو یہ چیزیں کلیئر ہونے والی تھی جو میں نے آپ کو کلیئر کر دیں۔ باقی تشدد والی بات میں بالکل اس کی حمایت نہیں کروں گا۔ اس ایس ایچ او کے خلاف بالکل کارروائی ہونی چاہیے، سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے، کہ جو موقع کی مناسبت کو سمجھتا ہی نہیں ہے، اسے یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ حالات کیا ہیں، وہ اٹھا کے لے جاتا ہے پاگلوں کی طرح، وہاں جا کے مارنا شروع کر دیتا ہے۔ ایس پی بھی وہاں بیٹھا ہوا ہے، ایس پی کے سامنے تشدد ہو رہا ہے۔ یہ تو بے شرمی کی انتہا ہے۔ آپ نے حالات و واقعات کو آپ سمیل ہی نہیں کرتے۔ پولیس افسر، اچھا پولیس افسر تو وہ ہوتا ہے جو حالات و واقعات کو سمجھتا ہے، جسے پتہ ہوتا ہے کہ اس وقت حالات کیا چل رہے ہیں، مجھے کیسا ٹریٹ کرنا چاہیے۔ آپ کو تو اس معاملے کو سیٹل کرنا چاہیے تھا، آپ ایس پی ہیں، کل کو آپ نے کسی ضلع کی باغ ڈور سنبھالنی ہے، اور یہ حالات، اسی لیے تو بربادی پھر گئی پورے پولیس کے محکمے پہ، کہ جی آپ جیسے بلال صاحب جو ایس پی ہیں وہ اس محکمے میں موجود ہیں۔ میری آپ سے جو ملاقات تھی، میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، میں آپ سے متاثر نہیں تھا، جس طرح آپ کا رویہ تھا، جس طرح آپ ٹریٹ کر رہے تھے۔ آپ نے ناظرین کسی بھی پولیس افسر کے بارے میں جاننا ہونا تو جا کے کونے میں آپ آدھا گھنٹہ بیٹھ جائیں، اس کی جو پبلک ڈیلنگ ہے اس سے آپ کو معلوم ہو جائے گا یہ افسر، اس کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے، اس کا رویہ کیا ہے، اس میں کتنی قابلیت ہے، آپ کو فوری پتہ چل جاتا ہے کہ اس میں کتنی قابلیت ہے۔
नाज़रीन, पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ तामीर होती है, बाहर दुनिया देखने का इत्तेफाक हुआ है, वहाँ जालियाँ लगाई जाती हैं। वहाँ ऊपर जहाँ ऊपरी मंजिल पे तामीर हो रही होती है, वो जालियाँ लगाई जाती हैं ताकि पत्थर गिरे किसी को नीचे ना लगे, वहाँ से गुजरने के रास्ते बनाए जाते हैं। और यहाँ हमारे यहाँ ये देख लें, कल मैं एक वीडियो देख रहा था जिसमें तामीर हो रही है, सरिये लगाए हुए हैं। कई दफ़ा ऐसा हुआ है कि बच्चे गिरे हैं उस सरिये में, बिल्कुल वो बेचारे, उनकी वहीं जान निकल गई। बड़े लोग गिरे, मोटरसाइकिल गिरे। मेरा एक बिलाल था एनएलई, मुझे आज भी याद है, गटर में गिरा था बेचारा। मोटरसाइकिल पे जा रहा था, उस गटर में उसका अगला व्हील गया और उसका सर टकराया। पीछे बैठा हुआ भाई बच गया, और जो आगे बैठा था बिलाल, बहुत अच्छा बिलाल, जिसने मेरा यूट्यूब चैनल शुरू किया था 2019 में, उसकी इस तरह डेथ हो गई। तो किसी ने पूछा ही नहीं है। बिजली के तारों में करंट होता है, खंभों में करंट होता है, बच्चे जाते हैं, पकड़ते हैं, उनकी डेथ हो जाती है, कोई पूछने वाला नहीं है। और दुख मुझे इस बात का फिर है कि जो असिस्टेंट कमिश्नर साहब जो हैं, जिनके बारे में मोहतरमा मरियम नवाज साहबा कह रही थी कि कभी तुम गए उधर मौके पे, जिनका काम है, वो जो असिस्टेंट कमिश्नर साहब है, उन्हें वहां से हटा के हेडक्वार्टर लगा दिया गया। यानी उन्हें कुछ भी नहीं कहा गया। क्या ये आपकी पॉलिसी है कि आपने सिर्फ पुलिस को रगड़ना है? क्योंकि पुलिस के सारे सब खिलाफ हैं। अगर आपने दाद लेनी हो तो आप महकमा पुलिस के बारे में आप बुरी बातें करना शुरू कर दें, आपको दाद मिलना शुरू हो जाती है। जो ही आप महकमा पुलिस के बारे में कोई थोड़ी सी अच्छी बात करेंगे, आप पे तनकीद शुरू हो जाएगी। इसमें कोई शक नहीं कि महकमे पुलिस में बुराइयां हैं, लेकिन बहुत ज्यादा, क्योंकि पब्लिक डीलिंग है, बहुत ज्यादा लोगों के साथ इनकी अटैचमेंट है। फिर उसमें गंदे लोग भी शामिल होते हैं जो तमा नफसानी की खातिर ये सब कुछ करते हैं, जो अपने महकमे को बदनाम करते हैं, जो सिचुएशन को काबू नहीं कर सकते। सीनियर्स हमेशा सिचुएशन को काबू करने में मदद किया करते थे। मुझे याद है, जब भी हमसे ब्लंडर होने लगता था, तो ऊपर बैठा हुआ हमारा समझदार तजर्बाकार सीनियर जो है, वो फौरी बताता था कि नहीं, इस तरह नहीं करना, इस तरह करें। हम पूछा करते थे, हम अपने सीनियर से पूछा करते थे। मुझे याद है, एक दफ़ा लाश मिल गई रुकनपुर में, वो ईद के दिन थे, तो एक नशई को एक सब इंस्पेक्टर साहब जो है, वो अपने क्वार्टर में बंद करके घर चले गए। वो एक लिट्टू वाला होता था सब इंस्पेक्टर, अब नाम मेरे अताउल्ला लिट्टू वाला जी, वो चला गया। अब मैं वहाँ था फैमिली के साथ, ईद हम वहाँ मना रहे थे। तो मेरा जो नज़ीर नियाजी गनमैन है आया और उसने कहा, सर वो तो जो लिट्टू वाले के क्वार्टर में लाश पड़ी हुई है। अब वो लाश जाके देखा, नशाई पड़ा हुआ है, जिस पे खुद कोई निशान ऐसा नहीं था। तो मुझे समझ ना आई मैं क्या करूं। मैंने फौरी तौर पर कॉल की। उन दिनों हमारे वड़ैत साहब होते थे डीएसपी, और फिर जो हमारे गुजर होते थे इंस्पेक्टर, उनके सादिक गुजर, उनसे मैंने बात की, मशवरा किया क्या करना चाहिए मुझे। तो कुछ दोस्तों ने मशवरा दिया कि जी लाश उठा के फेंक देते हैं, नशई है, किसी को क्या पता चलेगा। मैंने कहा सीधा सीधा 302 का पर्चा होगा। अब हमने यही किया कि उसकी लाश को ढूंढा, उस सब इंस्पेक्टर के खिलाफ हमने कार्रवाई की कि जी वो बिठा के चला गया, मुझे आज भी याद है। उसके खिलाफ पर्चा दिया, मुद्दई तलाश किए, उनके हवाले किया, उनको एतमाद में लिया, और इस तरह हमारी जान छूटी। अगर मैं भी यही काम करता कि जी उनको उठा के मैं जूते मारना शुरू कर देता जिस तरह इन्होंने किया है, तो फिर क्या होता मेरे साथ। तो मशवरा, ये हमारे जो नौजवान ऑफिसर्स हैं, एसएचओ साहबान हैं, गले में आप इनकी गर्दन में आप सरिया देखेंगे जी, चाहे वो एसपी हैं, पीएसपी हैं, उनकी स्टाइल आप देखें बस। चाहे आजकल के ये नौजवान एसएचओ, बस स्टाइलें देख ली इनकी, या पैसे लेना इनसे कैसे लेते हैं, ये होता है। और हमेशा ये अपने सीनियर्स के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। अच्छे से अच्छा मातात जिसको काम नहीं आता, जो वैसे बड़ा प्यारा होता है, प्रॉब्लम क्रिएटर है, तो ऐसे महतात का कोई फायदा नहीं है। तो ये जो दोनों हैं, ये प्रॉब्लम क्रिएटर हैं, चाहे वो एसपी बिलाल साहब हैं, चाहे वो जैन साहब हैं, जिन्होंने ये सारी हरकतें की, और इनको बिल्कुल सजा मिलनी चाहिए। और रिक्वेस्ट यही होगी कि दोनों को बराबर सजा हो। अगर आपने एसएचओ को सस्पेंड किया है तो एसपी को भी सस्पेंड होना चाहिए। ये नहीं कि एसएचओ को आप एसएचओ को तो आप रगड़ दें। मैं देख रहा था उसकी गिरफ्तारी का भी कहा जा रहा है कि जी उसको गिरफ्तार कर लिया जाए, और एसपी साहब जो हैं वो आराम से बैठे हैं। अब इसमें डीएसपी साहब पतली गली से निकल गए हैं, क्योंकि डीएसपी समझदार है, डीएसपी को पता है हालात क्या है, वो नहीं होगा उसमें, मेरे ख्याल में मौके पे नहीं होगा। ये दोनों साहबान जो हैं, इन्हें बड़ा शौक होता है बगैर टोपी के हर जगह पहुंचने का। तो इन्होंने जो हरकतें की हैं, ये अपने सीनियर्स के लिए प्रॉब्लम किया है, इन्होंने गवर्नमेंट के लिए प्रॉब्लम किया है। और फिर वही बात कि ये चहेते जो होते हैं आपके डीएमजी वाले, ये हमेशा बच जाते हैं
کسی کو کچھ نہیں ہوا، اور رگڑے میں پولیس آئی ہوئی ہے۔ اب ظاہر ہے میں پولیس میں رہا ہوں تو میں پولیس کی بات کرتا ہوں، اور آپ لوگوں کو اگر میری بات بری لگی ہے تو میں ابھی معذرت خواہ ہوں، کیونکہ کمنٹس میں بہت سے لوگوں نے لکھنا ہے کہ جی آپ پولیس کی فیور کر رہے ہیں۔ خدا جانتا ہے میں پولیس کی فیور نہیں کر رہا۔ میں آج بھی اس بچی کی موت، یقین جانے انتہائی المناک موت ہے اس بیٹی کی اور اس کی بیٹی کی پھر جی۔ ناظرین ایک اور مزے کی بات بھی میں آپ بتا دوں، اب پولیس کا کام جو ہے گٹر کے ڈھکنے بھی دیکھنا ہے۔ اللہ کہ یہ کام تو یونین کونسل کے لوگوں کا ہے، یہ کام تو بلدیہ والوں کا ہے۔ اب ہر تھانے پہ ایک سب انسپیکٹر صاحب کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے، وہ انچارج گٹر اسے کہا جائے گا، اور اس کے ماتحت 2 کانسٹیبل لگا دیے گئے ہیں۔ اب جگہ جگہ وہ جا کے، یہ کل میں سن رہا تھا، میسج بھی چل رہے تھے ڈی پی اوز کی طرف سے، ایس پیز کی طرف سے، کہ وہ جو انچارج ہے گٹر مین ہول والا، گٹر کے ڈھکنوں والا، وہ جگہ جگہ جا کے جناب دیکھے گا کہ کہیں مین ہول کھلا تو نہیں ہے، ڈھکنے ہیں یا نہیں ہے، اور شام کو رپورٹ دیا کرے گا۔ یہ ڈیلی اب یہ کام بھی پولیس کا ہو گیا ہے، جہاں باقی کام میں نے عرض کیا پولیس کر رہی ہے، تو اب گٹر کے ڈھکنے بھی پولیس دیکھے گی۔ اور یہ جو ہمارے ہیں لاڈلے ڈی ایم جی والے، یہ مزے کریں گے جی، عیاشی کریں گے، کھائیں پیئیں گے جی۔ بہت بہت شکریہ۔